الحمد للہ رب والصلاة والسلام اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من دل خیر مثل اجر فاعلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی کو کسی خیر کے کام پہ لگا دیا تو اس کے لیے اتنا ہی اجر ہے جتنا اس کام کو کرنے والے کے لیے تو ہم بحیثیت ادارے کے سربراہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اولاد سے بھی نوازا ہوگا اور یقیناً سب صاحب اولاد ہیں تو ہم اپنے اولاد کو یا اپنے طالب علم کو کیسے دیکھنا چاہتے ہیں یہ ایک سوال ہے ہر والدین ہر اسکول کا سربراہ اس بات سے پریشان ہے کہ میں اپنے بچے کی دنیا اور آخرت کیسے سواروں تو میرا آپ بھائیوں سے سوال ہے کہ ہم کس طرح دیکھنا چاہتے ہیں اگر ہم باپ ہیں تو اپنے اولاد کو کس طرح دیکھنا چاہتے ہیں اگر ہم ایک استاد ہیں تو اپنے طالب علم کو کس طرح دیکھنا چاہتے ہیں سر سوال <تصفح> بہترین سر بالکل سلیم بھائی سیکلینڈ بھائی بہترین ماشاء اللہ بہترین عابد بھائی بہترین جی سر آپ بھی بتائیں سب سے پوچھیں گے تاکہ سب کی رائے آئے نہیں نہیں یہ تو وہ تھا منور بھائی ٹھیک ہے اسی لیے میں نے دو بھائیوں سے بھی پوچھا وہ پوچھ رہے ہیں کیونکہ جن جن سے میں نے پوچھا وہ سب صاحب ہیں اولاد ہیں الحمدللہ جی عمر بھائی بہترین تو یعنی ہمارے دل میں یہ خواہش ہے کہ ہمارے بچے کی دنیا سور جائے آخرت سور جائے لیکن یعنی ہم اس کو کچھ کہیں گے تو وہ کچھ کرے گا وہ بات کیسے مانے اس بات کو ماننے کے لیے سب سے پہلی بات کیا ہے اس کا فرما بردار ہونا جب تک اولاد فرما بردار نہیں ہوگی وہ والدین کی کوئی بات نہیں مانے گی والد کچھ اور کہے گا یا والدہ کچھ اور کہے گی بچہ اس کے برعکس عمل کرتا رہے گا لیکن بچے کے فرما بردار ہونے کی سب سے جو بڑی اور اہم شرط وہ کیا ہے کہ وہ خود بہتر ہو وہ خود اپنے بڑوں کا یا جو وہ کسی کے ماتھ ہے تو اس کا فرما بردار ہو ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ ہم بیج بوئیں یا پول کا اس سے کیا نکلیں کانٹے ایسا تو ہو نہیں سکتا یا ہم کانٹے ڈالیں پول نکلے ایسا بھی نہیں ہو سکتا یعنی کہ جو چیز ہم اس زمین کے اندر ڈالیں گے تو وہ چیز نکل کر سامنے آئے گی اگر درخت کی یا کسی پودے کی جتنی زیادہ پرورش کریں یا اس کا خیال کریں وہ اتنا ہی زیادہ فائدہ مند اور بہترین ہوگا اسی طرح اگر ہم چاہتے ہیں ہمارا بچہ ہماری اولاد ہمارے طالب علم بہترین ہو تو اس کے لیے سب سے پہلا یہ ہے کہ ہمیں خود بدلنا ہوگا اب مثال کے طور پر ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا بچوں کی تربیت کے حوالے سے شخص کہہ رہے تھے کہ ایک دروازے پہ دستک ہوتی ہے بیٹا ابو کو بلانا بچہ اندر جاتا ہے کہ ابو آپ کو فلان شخص بلا رہے ہیں ابو کہتے ہیں جاؤ بیٹا اس کو کہو ابو گھر پہ نہیں ہے بچہ باہر آتا ہے ابو کہہ رہے ہیں ابو گھر پہ نہیں تو یعنی ہم بچے کو کیا کہنا بیٹا سچ بولو اگر ہم دیندار ہیں اگر کمزوریاں ہیں بچوں کو ادیث بھی سنا رہے ہوتے ہیں علیکم بص صدگی سچائی اختیار کرو سچائی اختیار کرو جھوٹ نہ بولو یہ کام نہ کرو ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں بیٹا جاؤ جھوٹ بولو بیٹا یہ فلاں کام کرو صحابی کا واقعہ ہے غالباً عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ یا... غلطی ہو سکتی ہے کوئی اور صحابی ہوں نہیں بچہ تو فرما بڑھتا لیکن ہم بچے کو سکھا کیا رہے ہیں یہ ہماری سوچ پر ہے اب میں نے جو جملہ بولا آپ نے اسے کیا اب پوزیٹیو کی طرف گئے نگیٹو وہ آپ کی مرضی ہے دو چیزیں ہیں نا اللہ نے دو اختیار دیے میں یعنی آپ اس راستے پہ جائیں گے تو آپ کو جنت ملے گی اس راستے پہ جائیں گے تو دوزک ملے گی توجہ ہو ٹھیک ہے یعنی اس راستے کو اختیار کریں گے تو یہ جنت کا راستہ ہے انعامات ہیں نہریں ہیں اگر اس راستے اختیار کریں گے تو جہنم ہے آگ کی وادی ہے وہ تو ہمارے ذہنیت کے اوپر ہے کہ ہم جملہ کیا بولتے ہیں ہم سمجھتے کیا ہیں اس کو صحابی کا واقعہ ہے یعنی چھوٹے سے بچے ہیں اللہ کے رسول کے لیے وضو کا پانی لے کر گڑھیں تحجد میں تو اللہ کے رسول اس کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ اس کو دین کا علم دے دے اس کو کتاب کا علم دے دے دین کی سمجھ دے دے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اور وہ ایسا وقت حضرت عمر کے دور میں ان کے پاس مسنت پر بیٹھتے ہیں لیکن پھر بھی ان کے والد ان کو کیا نصیحت کرتے ہیں عمر کے ساتھ بیٹھتے ہو رضی اللہ تعالیٰ کبھی جھوٹ نہیں بولنا بیٹا یعنی صحابی جس کو اللہ کے رسول نے اور اللہ نے جنت کے سرٹیفکیٹ جاری کر دیے اور باپ بھی ویسا یعنی اگر ہم سیرت کی طرف دیکھیں تو بہت ساری چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں بہت ساری یعنی ہمیں بہت سارے اسباق ملتے ہیں اگر ہم ان چیزوں کو فالو کریں گے خود عمل کریں گے پھر جا کے ہمارا بچہ فرما بردار ہوگا اور اس ہماری ان باتوں پر عمل کرے گا اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایو اللہزین آمنو لیم ما لا تفعلون اے ایمان والوں ایمان والوں سے کون ہے ہم یا کافر ہم ہیں تو اللہ تعالی ہم سے مخاطب ہے جو اہل ایمان ہیں جو اللہ کو ایک اور رسول اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ماننے والے ہیں یعنی ان سے مخاطب ایسی بات کیوں کہتے ہو جس پر تم خود عمل نہیں کرتے ہم خود بچے کو سکھا رہے ہوتے اور ہم جھوٹ اور ہم بچے کو کہہ رہے ہوتے بیٹا سچ بولو تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ کسی چیز کا بیج ڈالیں اور چیز کوئی دوسری ہو گئے جب بچہ ہر چیز یعنی فرما بردار اور سچ بولنے والا ہوگا وہ آپ کے کردار کو دیکھتا رہے گا کہ میرا والد میرا استاد کیا کرتا ہے کس طرح کرتا ہے اگر میرا والد میرا استاد میرا بڑا میرا مربی خوش اخلاق نہیں ہے لوگوں سے خوش اخلاقی سے نہیں ملتا ملتا ہے تو یعنی غلط بات یا غلیز بات کرتا ہے تو بچہ بھی وہ کیا سیکھے گا یعنی جو ٹین ایج جس طرح وہ ورکشاپ میں کہ بچہ یعنی ایک یا گیلی مٹی ہوگی یا اسپنچ ہوگا جتنا اس میں جذب کرنے کی طاقت ہوگی جذب کرے گا یعنی اب بچے کو کچھ بھی سکھائیں بچہ اسی سانچے میں ڈلتا رہے گا یعنی باب غلیز بات کرنے والا گالیاں دینے والا بد اخلاق تو بچہ آٹومیٹکلی بد اخلاق بنے گا مل نصار اور خوش اخلاق بچہ ہوگا گئے نہیں کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ بخلقن حسن لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یعنی یہ چیزیں بچوں کو سکھائیں سنائیں اور اس پر بچوں کے سامنے عمل کر کے بھی دکھائیں تب جا کے بچے آپ کے فرما بردار بھی ہوں گے جی ہاں میرا والد بھی ایسے کرتا ہے میرا استاد بھی ایسے کرتا ہے اور میں بھی ایسے ہی کروں گا اس کی مثال ایک طالب علم یعنی مجھے بتا ہے کہ میں نے اپنے استاد کو دیکھا ہے کہ ہر وقت تقبیر اللہ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تو میں بھی ایسے کروں گا اور الحمدللہ میں اس کو فجر میں بھی دیکھتا ہوں کہ وہ پہلی صف میں اور تقبیر اللہ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے اس کی وجہ کیا ہے اس نے اپنے استاد کو دیکھا اپنے مربی کو دیکھا اپنے تربیت کرنے والے کو دیکھا تو اسی لیے وہ اس کے ساتھ ساتھ چلتا رہا اور اس اس کے عمل سے سیکھتا رہا کہ میرا استاد کیا کرتا ہے اور میں کیا کروں ٹھیک ہے تو اسی لیے استاد خوش اخلاق ہو والدین خوش اخلاق ہو تو بچہ بھی آٹومیٹکلی خوش اخلاق ہوگا انشاءاللہ باعمل مسلمان جیسے میں نے پہلے کہا جو بھی آپ عمل کریں گے کوئی بھی کام آپ کریں گے جس طرح میں نے شروع میں عدیث سنائی دی آپ کو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی شخص نے کسی کو کسی کام پر لگایا تو اس کے لیے اتنا ہی اجر ہے جتنا اس عمل کو کرنے والے کا اجر ہے تو یعنی بچوں کو دکھائیں بچوں کے سامنے وہ عمل کریں اچھائی اور نیکی کے کام کر رہے تھے کہ بچوں میں وہ عادت بنے اور بچے آپ کے باعمل مسلمان بنے بچے آپ کے محب وطن ہوں یہ چیز ہم دیکھنا چاہیں اپنے ملک سے اپنے وطن سے وہ بچے محبت کرنے والے ہوں ایسے نہ ہو کہ ہم اپنی مجلسوں میں بیٹے ہوں اور ساتھ میں بچہ بھی بیٹا ہو حکمرانوں کی بھی برائیاں چل رہی ہوں اور ساتھ ساتھ ہم اپنے ملک کی بھی برائیاں کر رہے ہوں تو ایسی چیزوں سے اشتناب کریں اللہ رب العالمین ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا علی الحمدللہ رب العالمین کسی بھائی کا کوئی سوال ہے تو مجبوری بن گئی آپ کی بلنا یعنی یہ چیز ضروری نہیں ہوتی میں چلو آپ سوال کر رہے ہیں پہلے پہلے ان دونوں کا سن لیں جی بل جی سر اس کی ایک مثال میں دیتا ہوں فیصل بھائی جی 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 ایک منٹ بالکل یہ مثال تھی بالکل ایسے ہی میں اپنی مثال آپ کو دوں یعنی جب یعنی جب سے ہم نے ہوش سنبھالا مجھے اپنے والدہ کا چہرہ یاد نہیں ہے جو ہمارے دوست تھے یعنی جو میری والدہ بھی تھیں یعنی سب کچھ میرے والد تھے ابھی بھی الحمدللہ لیکن یعنی وہ ان کے کام کی روٹین ایسی تھی یعنی صبح فجر سے پہلے جاتے تھے رات کو بارہ بجے آتے تھے یعنی اس سے جب میری والدہ کا انتقال میں ساڑھے تین تین سال کا بچہ تھا اس وقت لیکن ایسا شخص جو آج میں کھڑا ہوں ایسا شخص ملا جس نے تربیت کی اور اس مقام پر پہنچے وہ میرے کیا تھے استاد سلیم میں نے دو کردار تھے اگر والد نہیں کر سکا تو لازم استاد کرے گا اگر اس کو دونوں نہیں ملے تو اس کی قسمت ہے یعنی کہیں نہ کہیں وہ جا کے اس پر اس چیز اثر ضرور کرے گی چاہے وہ برائی ہو چاہے اچھا ہی ہو جیسے کل ہم پی پی ڈی بنا رہے تھے عمیر بھائی نے کہا کہ یہ جملہ لازم آپ ایڈ کریں کہ ہم ہاں اپنے بچے کو نا جو بنانا